अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, मार्केट की बात करें, आज के दिन मार्केट में लास्ट ट्रेडिंग सेशन और हम कह सकते हैं एक डाउनवर्ड ट्रेंड देखा गया। स्टार्टिंग ऑफ द डे काफ़ी हद तक मार्केट में नेगेटिविटी आई, इतनी नेगेटिविटी आई कि मार्केट ने तकरीबन 1973 पॉइंट्स का डिक्लाइन किया और फिर उसके बाद फाइनली उसी पॉइंट्स को रिकवर भी किया और एक ही दिन के अंदर इतनी गिरावट और उसके बाद फिर एक अबव मार्केट का क्लोजर रहा, यानी कि 73,754 पे क्लोजर रहा और साथ साथ हम कह सकते हैं जस्ट 100 पॉइंट्स का एक डिक्लाइन, 108 पॉइंट्स का। इट मीन्स से काफ़ी हद तक रिकवरी मार्केट ने एक ही दिन में की। इट मीन्स कि वो जो न्यूज़ थी जिसका इम्पैक्ट आ रहा था बजट के हवाले से, कैपिटल गेन टैक्स के हवाले से कहा जा रहा था, वो तमाम चीज़ें जो है वो शेड आउट हो गई और साथ साथ अब जब बजट की अनाउंसमेंट होगी तो तकरीबन मार्केट के अंदर एक रिकवरी नोट मजीद देखा जाएगा। 73,000 के लेवल पर मार्केट इंटैक्ट है, 71,000 के लेवल को टच करके वापस आ गई आज। तो इट मीन्स कि मार्केट के अंदर इतना ज़्यादा पोटेंशियल और फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग मार्केट है कि अपने जो एक नंबर्स हैं उसको स्टेबल किए हुए है। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से बात करेंगे कि इस वीक के अंदर नेगेटिव ट्रेंड क्यों रहा, क्या क्या चीज़ें थी जो डिक्लाइनिंग नोट कर रही थी पंच, और साथ साथ एक लास्ट वीक हम कह सकते हैं लास्ट वीक है, इसके बाद नेक्स्ट वीक जो है वो बजट वीक ही होगा। तो क्या चीज़ें होंगी जो सामने आएंगी। इकोनॉमिक परफॉर्मेंस के हवाले से बात करेंगे, इकोनॉमिक रिकवरी के हवाले से बात करेंगे, इस साल के यानी कि फिस्कल ईयर के जो चीज़ें थी, बैलेंस था बजट के हवाले से वो कैसा रहा, और साथ साथ कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ के हवाले से बात करेंगे क्योंकि कल भी हमने सोचा था कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर को कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे, बट इट इज़ इम्पॉसिबल कि आप एक दिन के अंदर तमाम जो सेक्टर है उसको कवर कर पाएँ। तो आज भी हम मजीद कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ के हवाले से बात करेंगे। सो वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। हमें ज्वाइन किया है राजा कमरान साहब ने, आप इकोनॉमिस्ट हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं सुफियान आदिया साहब, आप हैं बिजनेसमैन, बिल्डर एंड डेवलपर, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सुफियान साहब, वेलकम टू द शो। प्रोग्राम को बाकायदा आगाज़ करेंगे। मैं राजा कमरान साहब से ही पूछना चाहूँगी, राजा साहब ये बताइए कि एक बजटरी डिसिप्लिन, साथ साथ अब इस साल के अंदर हमने चीज़ें भी देखी, बहुत उतार चढ़ाव देखे, 2 साल से हम थोड़ा सा एक इनस्टेबिलिटी देख रहे थे, फाइनली इस साल के अंदर काफ़ी एक कह सकते हैं ना मैच्योरिटी और एक स्टेबिलिटी देखी गई है इकोनॉमी के अंदर। ये कैसे देखते हैं और फिर मार्केट को भी इन्फ्लुएंस कीजिएगा। देखिए, पाकिस्तान की जो मईशत थी उसमें हमारी एग्रीकल्चर कुछ सालों से परफॉर्म नहीं कर रही थी और एग्रीकल्चर के परफॉर्म ना करने की वजह से हमें जो है बड़े पैमाने पर गंदम दरामद करनी पड़ रही थी। इसके अलावा हमारे पास हमने कुछ शुगर भी कुछ दिन महीनों में दरामद की, पिछले चंद साल की मैं बात कर रहा हूँ। अभी भी देखिएगा कि अभी जनवरी फरवरी मार्च तक हमने अप्रैल तक गंदम को दरामद किया है और अब जो है हमारे पास अब जो प्राइसिंग है उसमें स्टेबिलिटी आना शुरू हुई है इस महीने से और बहुत बेहतर हुई है। अब देखिए कि गंदम की प्राइसेस पिछले महीने से जो क्रैश करने शुरू की और अप्रैल से शुरू की थी, वो मई में आके हमें एक बड़ा फर्क नज़र आया। उसी के साथ आप देखिए कि चिकन की प्राइसेस भी कम हुई हैं। इसके साथ साथ चावल की कीमत भी हमें कम होती हुई नज़र आ रही है। तो ओवरऑल हम देख रहे हैं कि जो ग़िज़ाई जिनास हैं उनमें हमें कमी नज़र आई है। इसके अलावा जो इम्पैक्ट पड़ा है, जो आलमी मंडी में ईंधन सस्ता हुआ है, ईंधन के सस्ता होने, पेट्रोल डीजल के सस्ता होने से जो है जो लोकल ट्रांसपोर्टेशन है उसकी जो कॉस्ट है वो कम हो गई है। किराए कम नहीं हुए हैं मगर उनके पास जो प्रेशर था प्राइसिंग का या प्राइसिंग का जो अपवर्ड ट्रेंड था वो अब रुक गया है वहाँ पे। ये अगर प्राइस डाउनवर्ड ट्रेंड की तरफ जाते हैं जो ट्रांसपोर्ट के किराए हैं तो मज़ीद कमी आने के इम्कानात हैं इन्फ्लेशन में। इन्फ्लेशन इस वक्त 12-13% पे आ गया है, जो हमारी 22% की इन जो शरह सूद है, जिसको बुनियादी हम शरह सूद कहते हैं, बेसिक पॉलिसी रेट कहते हैं, स्टेट बैंक जो तय करता है, उसमें अब कमी की आवाज़ें आ रही हैं। 10 तारीख को मुतवक्का तौर पे एग्जैक्टली अनाउंसमेंट जी, इसमें एक अनाउंसमेंट आ रही है और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का इजलास होगा। इसमें कमेटी को अब ये तो लोग कह रहे हैं कि 4% कम होना चाहिए, 6% कम होना चाहिए, मगर मेरा अंदाज़ा ये है कि इसमें एक कमी होगी, मगर इतनी ज़्यादा कमी नहीं होगी क्योंकि 12 तारीख को जो बजट आना है उस हवाले से बजट के आने में क्लैरिटी है। तो हर 40 दिन बाद एक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का इजलास होता है, तो अगले महीने जाकर ये सेटलमेंट हो सकता है अगर मॉनेटरी पॉलिसी में। मगर एक कमी यहाँ पे ज़रूर होगी जो मार्केट सेंटिमेंट को कवर करेगी। मगर मैं यहाँ पे एक बात कह दूँ
کہ मॉनेटरी पॉलिसी की टाइटनिंग की वजह से जो इस वक्त इन्फ्लेशन है वो बहुत ज़्यादा कम नहीं हुआ है। जो ग़ज़ाई इजनास थी उनकी सप्लाई बेहतर होने की एग्जैक्टली। वजह से इन्फ्लेशन पे एक बड़ा डेंट पड़ा है। तो हमें ये देखना होगा कि हम अब जब बैठेंगे गवर्नर स्टेटिंग जमील अहमद साहब और उनकी मॉनेटरी पॉलिसी टीम, तो वो ये बात देखे कि कितना डेंट जो है इनकी मॉनेटरी पॉलिसी से पड़ा है और कितना डेंट जो है जो एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स दिए गए हैं, जो सप्लाई को बेहतर किया गया है, कुछ स्मगलिंग को रोका गया है, इस तमाम चीज़ों का कितना इस असर चीज आया को है। वाजे करना जरूरी है, क्योंकि अगर पॉलिसी टाइटनिंग से कोई फर्क नहीं पड़ा तो फिर इससे नुकसान ज्यादा हुए, ये चीज देखना पड़ेगी। नहीं, मैं ये नहीं कहता कि कुछ फर्क नहीं पड़ा है। देखिए इसका कुछ ना कुछ जरूर फर्क पड़ा होगा। लेकिन 38% के बाद 11% पे आना, और वो भी एक साल के अंदर अंदर, ये काफी एक जी एक बहुत फिनोमिनल चेंज है। अच्छी अचीवमेंट है। इसमें गवर्नमेंट के एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स और टाइट मॉनेटरी पॉलिसी दोनों का एक इम्पैक्ट है, मगर टाइट मॉनेटरी पॉलिसी का कितना है ये देखना होगा। देखिए इसने जो ओवरहीटेड इकोनॉमी थी उसको कूल डाउन किया है गाड़ियों के सेक्टर में, वहां पर फाइनेंसिंग रुकी है जिसकी वजह से मार्केट ओवर हीट होने से बचे, मगर उसका एक रिवर्स इम्पैक्ट आया है। उसका रिवर्स इम्पैक्ट ये आया है कि जो यूज्ड गाड़ियां जापान से आ रही हैं वो मार्केट शेयर अपना बढ़ा गई हैं और वो मार्केट का 28% हो गई हैं, और जो यूज्ड गाड़ियां थी उनकी कीमतें बढ़ गई हैं नई गाड़ियों के मुकाबले में। तो हमें नई गाड़ियों को ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए, उससे हमारा जो जीडीपी है उसमें तेज़ी से इजाफा होता है। और जो जो यूज्ड गाड़ियां हैं जो मईशत में आ रही हैं, उस हवाले से बजट में कोई ऐसी पॉलिसी आनी चाहिए जो हमने बैगेज स्कीम के तहत समंदर पार पाकिस्तानियों को अलाउ की हुई हैं, इसमें ये पॉलिसी आनी चाहिए कि वो जो अपनी वहाँ की गाड़ी लाने के बजाय पाकिस्तान से जो गाड़ी खरीदे उनमें टैक्सेशन में ऐसी छूट दी कमी जाए होनी जो चाहिए। पुरकशिश होनी चाहिए, तो हमारी जो मकामी Right. पैदावार है वो बढ़ेगी। दूसरी बहुत- बात आपने स्टॉक मार्केट कर लो। स्टॉक मार्केट के ऊपर जी स्टॉक मार्केट हम देख रहे हैं कि पूरे हफ्ते में डाउन है, और ये कुछ महीने में अगर हम देखें तो 4% की हमें गिरावट नजर आती है। इसमें देखें ये हमेशा बजट से पहले होता है। मार्केट में कुछ रूमर्स थी सुबह से जिसकी वजह से आज मार्केट खुलते ही बहुत तेजी से डाउन हुई, और आज जो रहा मार्केट में डाउनवर्ड ट्रेंड रहा। हम कुछ दिनों से देख रहे थे मार्केट खुलती थी पॉजिटिव, देन फिर वो नेगेटिव होती थी, फिर वो पॉजिटिव होती थी, तो एक उसमें ग्राफ था फ्लो का कि कम हो रहा है, ज्यादा हो रहा है मार्केट में, कभी कुछ कभी फरोख्त को दबाव हो रहा है, कभी खरीदारी हो रही है। आज जो था 1800 पॉइंट्स तक मार्केट नेगेटिव चली गई। उसमें जो है सुबह कुछ रूमर्स फैली थी मार्केट में कि जो है कैपिटल गेन टैक्स और डिविडेंड पर जो टैक्सेशन है उसको दुगना किया जा रहा है, तो उस पर कुछ क्लैरिटी आई है इनडायरेक्ट वे में। मैं ये समझता हूं कि इस पर डायरेक्ट वे में क्लैरिटी आनी चाहिए थी, अगर हुकूमत इस पे कोई टैक्सेशन नहीं लगा रही है। मैं कॉमी चैनल पे बैठ के कह रहा हूँ कि इस पर डायरेक्ट, क्योंकि देखें स्टॉक मार्केट में लेकिन हो सकता है राजू साहब, अभी नहीं आई तो आ जाएगी, अभी तो टाइम है, वैसे भी 12 तारीख में, अभी तो ऑलरेडी 2 दिन बाकी हैं, 1800 पॉइंट की कमी बजट के करीब एक बड़ी कमी होती है। हमें देखकर लेकिन चलना चाहिए, मार्केट ने हमें recover मार्केट किया सेंसिटिव उसको, हमें मार्केट सेंसिटिव इंफॉर्मेशन जो है उसमें बहुत ज्यादा क्लैरिटी रखने की जरूरत है, और नो डाउट आ जाएगी, मगर अगर इतने दिन मार्केट गिरती रही तो जो शेयर होल्डर जो इन्वेस्टर है ना उसका लॉस नहीं होना चाहिए, उसका लॉस फंडामेंटल्स पे होना लेकिन हमें चाहिए, ये बात भी रूमर्स पे याद नहीं रखने होनी की चाहिए। जरूरत है कि 60% मार्केट एक साल के अंदर बढ़ी ये बिल्कुल है। मार्केट बढ़ी है, मार्केट ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। Right. आज की जो मार्केट से मैं उस पर राइट। मैं सुफियान साहब से इंट्रोडक्टरी कमेंट ले लेती हूँ। सुफियान साहब, आप क्या समझते हैं इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव के हवाले से, साथ साथ जो राजा साहब ने एक डिटेल एक्सप्लेन किया पॉलिसी रेट के हवाले से, अगर थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन सेक्टर के अंदर, सीमेंट सेक्टर या स्टील सेक्टर का, सिक्लिकल सेक्टर्स को देखा जाए तो एक्सपेंशन वहाँ पर ज़्यादातर जो है वो ऐसे ही होती है, जब पॉलिसी टाइटनिंग होती है तो बड़े इश्यूज आ जाते हैं एक्सपेंशन पे। जी बिल्कुल नताशा, जिस तरह राजेश साहब ने बात की वो इन्फ्लेशन के हवाले से, वो इन्फ्लेशन के नंबर ऑलमोस्ट 11-12% पे इन्फ्लेशन आई है, जो 44% भी आईएमएफ कहता था कि आपकी 44 है, जब गवर्नमेंट हमारी 28% के पॉइंट्स पे बात कर रही थी, तो वो बेशक उसकी जो सप्लाई बेहतर होने की वजह से ही है, जो फूड इन्फ्लेशन है वो नीचे आया है और चीज़ें बेहतर हुई है। इसी तरीके से रियल स्टेट सेक्टर के अंदर हम देखते हैं, कंस्ट्रक्शन सेक्टर के अंदर तो बहुत ज़्यादा चीज़ें टाइटनिंग हो चुकी हैं और मार्केट बिल्कुल स्टैंड स्टिल पे चली गई, और नज़र ये आता है कि जो आउटस्कर्ट्स एरियाज़ हैं इस वक्त कराची के, और जो मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास के तबकात के जो लोगों की जहाँ बाइंग होती है, वहाँ पे हमने देखा कि वहाँ मार्केट तो बिल्कुल रिवर्स की तरफ हो गई है। वहाँ पे लोगों के पास कुव्वत ख़रीद बहुत ज़्यादा मुतासर हुई है, जो कि महंगाई की वजह से।
اب اگر یہ مہنگائی مثال ہے کہ اگر انفلیشن فوڈ انفلیشن ان چیزوں کی وجہ سے اب رکتی ہے تو اس طرف ہمیں پروگریس نظر آئے گی. بٹ ابھی اگین اس وقت ایک بڑا چیلنج ہے جو بجلی کی قیمتوں کی وجہ سے جو ایک ہائیک آ رہی ہے, تو وہ ایک چیلنج آ رہا ہے. مگر اگین سامنے دیکھتے ہیں تو پیٹرولیم منصوبات کی قیمتوں میں بھی کمی کا امکانات جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں. اگین جو اوپیک کے اندر جو آئل پرائسز نیچے آ رہی ہے تو ابھی پھر آئل پرائسز کے اندر کریکشن نظر آ رہی ہے, اور اس کے بہت برائٹ چانسز ہے. مانیٹری پالیسی کے حوالے سے بالکل یہ گورنمنٹ کو بالکل بہت زیادہ تو نہیں بٹ کہیں نہ کہیں شروعات ضرور لے لیں. ایک دم سے نہیں 6-7% پہ جا سکتے تو 2-3% بھی ایٹ لیسٹ بہت ضرور دیں. سرپرائز ہو جائے گا اگر ایسا کچھ ہو گیا تو. بٹ ایٹ لیسٹ میں سمجھتا ہوں 2-3% دیں, لوگوں کو کچھ ہوپ دیں کہ ہم کہیں فردر موو آن کر رہے ہیں, ہم ایک جگہ کھڑے ہو گئے. اور پچھلے یہ 4 مہینے سے اناؤنسمنٹ آئی رہی تھی کہ یہ اگلے مانیٹری پالیسی میں 2% ریڈیوس ہو جائے گا, اگلے میں ہو جائے گا, وہ نہیں ہوا. یہ بڑا سیٹ بیک ہوا, اسی وجہ سے اسٹاک مارکیٹ بھی نہیں ریئیکٹ کر پائی. پلس جو لارج اسکیل مینوفیکچررز ہیں جن لوگوں نے پچھلے سالوں میں بہت زیادہ ایکسپینشن کری ہے, جس کی وجہ سے جو ڈیمز کی کنسٹرکشن اور جو اسٹیل مل والوں نے جو ایکسپینشن کری ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں وہ بڑے ٹربل کے اندر ہے اس وقت. پاکستان کی جو ان کی جو لاسز ہیں وہ ہیوج لاسز پہ چلے گئے. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ایس ڈی پی کے پروجیکٹس بھی گورنمنٹ کے رکنے شروع ہو گئے تھے. جو ان کی ڈیٹ ری سروسنگ کے اندر جو پیمنٹس کا ڈیفالٹ آ رہا تھا تو انہیں پاکستان کی اکانومی کو سپورٹ کرنے کے لیے اس پہ بھی پروجیکٹس نہیں تھے. جی جی اور جی. پرائیویٹ سیکٹر کے اندر بھی اتنا سپورٹ نہیں رہا. اب جو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر یہ انٹرسٹ ریٹ اور انفلیشن اور یہ چیزیں کہیں نہ کہیں بہتر اگر اکانومی ریوائیو کر جائے گی تو بائنگ بھی آنا شروع ہو جائے گی. امید ہے جی جی. اگلے 3 سے 4 مہینے میں بہتری کی طرف امید ہے. آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو پرائم منسٹر صاحب اور آرمی چیف صاحب موجود ہیں چائنا کے اندر, چائنیز پرائم منسٹر سے جو میٹنگ ہوئی ہے 28 MOU سائن ہوئے, سی پیک کی ریوائیول کی بات ہو رہی ہے اور مل کر یہ عزم کیا جا رہا ہے کہ آگے چیزوں کو اکانومی کو بہتر کیا جائے. تو اس کے حوالے سے ہواوے اور جو بڑی کمپنیز ہیں ان کو پاکستان میں دعوت دی جا رہی ہے کہ آ کے یہاں پہ انویسٹمنٹس کی جائیں, نئے ایونیوز کو ایکسپلور کریں. دیکھیں جب مورل اور جو لوگوں کو چیزیں جب بہتر ہوں گی تو اسی وقت اکانومی چلے گی. دیکھیں اس وقت سب سے بڑا چیلنج ہے ہمارے جو مڈل کلاس لوگ ہیں ان کو اوپر لانے کی ضرورت ہے, جو بہت زیادہ نیچے چلے گئے. ہماری انڈسٹری بھی تبھی سروائیو کرے گی جو مڈل کلاس کے پاس اپنے رہنے کے جو گھر نہیں ہیں. میجورٹی لوگ وہ ہیں جو کرائے کے مکانات میں رہتے ہیں, انویسٹرز ہوتے ہیں, ان لوگ کو خریدتے ہیں, آگے اپنی پراپرٹیز کو رینٹ آؤٹ کرتے ہیں. انٹرسٹ ریٹ اتنا ہائی ہونے کی وجہ سے جس وقت 22% کا تو کائبور ہے پلس 2% بینک لیتا ہے, 24% پہ ہے. اس میں کوئی بھی ہاؤسنگ فائنانس تو افورڈ ہی نہیں کر سکتا. تو اس کے لیے گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ جو نیو بائرز ہیں جو فرسٹ ٹائم بائرز ہیں ان کو سبسڈائز ریٹ کے اوپر ان کو گھر خریدنے کی پرمیشن دی جائے. اسی طریقے سے فرسٹ ٹائم بائرس کے اوپر ٹیکس جو ہے وہ کم ہونا چاہیے جن کی فرسٹ پراپرٹی ہے. سیکنڈ پراپرٹی جو سیونی آئی گیس کچھ کہتے ہیں اس کو, تو وہ والا بھی ایک ایشو آپ لوگوں کی طرف سے ہائی لائٹ ہو رہا ہے. کل بھی ہم نے کنسٹرکشن ایکٹیویٹی کو ڈسکس کیا, اس کے اوپر آپ کا کیا پرسپیکٹیو ہے؟ دیکھیں میرا اس میں گورنمنٹ کا ٹھیک ہے ان کو ٹیکس لینا ہے, ایک سیکٹر پہ اگر ٹیکس نہیں ہے وہ چاہتے ہیں ٹیکس لگائیں, وہ لگائیں, ان کی مرضی. مگر میری یہ ریکویسٹ ہوگی گورنمنٹ کے ساتھ کہ آپ اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ بٹھائیں. یہ آپ کوئی ایسا ڈیسیشن نہ لیں جس کے ساتھ ہم کہیں اور جا کے اسٹک اپ ہو جائیں آگے اور چیزیں اور کولیپس ہوں. آپ ٹھیک ہے آپ سنیں, مشورہ لے لیں, ہو سکتا ہے ہم سے کوئی آباد سے جو ہے کوئی بہتر تجویز آ جائے جس کے اوپر آپ عمل کر لیں. اس میں میں آپ کی توسط سے یہ گورنمنٹ کو ریکویسٹ کروں گا کہ دیکھیں آپ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو 2 پورشنز میں لے لیں. ایک تو آپ لے لیں جو بلٹ اپ پراپرٹی ہے, اور ایک آپ اوپن پلاٹس کو الگ کریں. جو دیکھیں بلٹ اپ پراپرٹی ہے وہ اکانومی کے اندر اپنا حصہ ملاتی ہے اور بڑا حصہ ملاتی ہے, کنٹریبیوشن ہے. دیکھیں ایک اگر کوئی پروجیکٹ اناؤنس ہوتا ہے اور اگر وہ ہائی رائز بلڈنگ یا اپارٹمنٹ کا یا بنگلوں کی کوئی اسکیم ہے تو اس میں وہ لوگوں کو ہاؤسنگ پرووائڈ کرے گا. پاکستان وہ ملک ہے جس کے اندر ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے, آج سے کچھ 6 سال پرانی آفیشیل ڈاکیومنٹ ہے جو اسٹیٹ بینک نے بھی اس کو انڈورس کیا ہے, اس میں 10 ملین ہاؤسز کی شارٹ فال ہے. ہم آلریڈی اس شارٹ فال پہ. اب ہو کیا رہا ہے اس سیکٹر کے اندر انفارچونیٹلی کہ ہماری توجہ نہیں ہے جو کہ مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس کے سستے مکانات کی طرف, ہمیں اس کے اوپر توجہ دلانی چاہیے. اس کی وجہ سے اب یہ ہو رہا ہے کہ ارریگولیٹڈ سیکٹر بڑھ رہا ہے, کچی آبادی بڑھ رہی ہے, ان آرگنائزڈ جو ہے وہ کچی, اب ورٹیکل کچی آبادی کراچی شہر میں نظر آتی ہے, بلکہ اب تو پنڈی اور لاہور کے اندر بھی آپ دیکھیں جب لوگوں کو افورڈ نہیں, اندرون شہر لاہور کا بھی ہے
اس کے اندر بھی اسی طریقے کی اللیگل کنسٹرکشن اور ایکٹیویٹی نظر آتی جو کراچی میں بھی ہے، کیونکہ لینڈ پرائسز بہت زیادہ بڑھتی ہوئی جا رہی. ہم نے ان کے لیے گورنمنٹ کو کوئی پلان لانا چاہیے، کوئی اگر اسکیم لائے. ٹھیک ہے، اگر شہر کے نزدیک نہیں ہے تو نئی اسکیم آباد کریں، وہاں پہ پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم لے کر آئیں، وہاں کی یوٹیلیٹیز کو ڈیولپ کریں اور لوگوں کو فیسیلیٹ کیا جائے، ان کو سستے اور بہتر پالیسی پہ لانگ ٹرم لونز دیے جائیں تاکہ وہ افورڈیبل ہاؤسنگ خریدیں اور ریگولیٹڈ ہاؤسنگ اسکیم میں آئیں. اس سے آپ کا معاشرہ بھی اچھا ہوگا، آپ کی اکانومی بھی بہتر ہوگی، آپ کے لوگ پڑھے لکھے آئیں گے، سویلائزیشن میں آئیں گے. جو کچی آبادی میں جاتا ہے وہ ان ایجوکیشن کلاس آتی ہے، وہاں کرائم بھی بڑھتا ہے، نہ اس کا ایڈریس ہوتا ہے، ہمارے لا اینڈ آرڈر سچویشن بھی خراب ہوتی ہے. جو آپ دیکھ رہی ہیں اس وقت شہر کے اندر ایک پینک ہوا ہوا ہے کہ جو بزنس کمیونٹی کے اوپر بھی کچھ چیزیں آ رہی ہیں، تو وہ چیزوں کو ہم بہتر کر سکتے ہیں مل کر. تو اگر گورنمنٹ اللہ کرے یہ سمجھے اس بات کو، اور جو ڈیولپڈ سکیمز ہیں جو انڈر کنسٹرکشن ہیں، دیکھیں وہ اتنی بڑی کنٹریبیوشن ایڈ کریں گے اس اکانومک سائیکل کے اندر. کنسٹرکشن جو ہے کہ ڈے ون سے کوئی بلڈنگ اگر بنتی ہے تو اس میں اسٹیل کی یوٹیلائزیشن ہے، سیمنٹ ہے، پھر اس کے اندر ووڈ ہے، پھر لیبر کی مین پاور. سب سے زیادہ ایگریکلچر کے بعد جو لیبر یوٹیلائزیشن ہے وہ مین پاور لگتا ہے وہ کنسٹرکشن سیکٹر کے اندر ہے. تو اگین اس کے بعد پینٹ انڈسٹری ہے، ووڈ انڈسٹری ہے، آپ کی ٹائل انڈسٹری ہے، گلاس انڈسٹری ہے. یہ ساری لوکل انڈسٹریز ہیں جو اس وقت 72 کے اوپر الائڈ انڈسٹریز ہیں جو ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہیں ایک کنسٹرکشن سیکٹر کے ساتھ. اگر ایک کوئی مکان بنے یا ایک کوئی بلڈنگ ہائی رائز کی بنتی ہے تو میرا یہ ریکویسٹ ہوگی کہ اس کے اوپر بہت زیادہ برڈن نہ کیا جائے ٹیکسیشن کے حوالے سے اس کو، بلکہ آپ فیسیلیٹیٹ کریں کہ لوگ جو پیسے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر یا پراپرٹی کے اندر کسی اوپن پلاٹ میں جاتے ہیں اس کو ڈسکریج کریں اور لوگ بلٹ اپ پراپرٹی کی طرف زیادہ آ جائیں. اس کے اندر یہ سیکٹر میرا خیال ہے بوم بھی کر جائے گا، اور آپ کی سیمنٹ سٹیلز آپ دیکھیں گے کہ ان سب کے بھی ریزلٹ بہتر آنے شروع ہو جائیں گے. اس وقت جو سٹیل کے شیئرز ہیں اسٹاک ایکسچینج میں آپ دیکھ لیں، سیمنٹ کے شیئرز دیکھ لیں، وہ کوئی پرفارم ہی نہیں کر پا رہا. انفیکٹ اس وقت جو اگر بہتری آئی ہے تو آٹو سیکٹر میں تھوڑی سی میں آئی. یہاں آپ کو پاس کروں گی. ہمارے ساتھ اوور کال احمد چنوئی صاحب موجود ہیں، آپ ڈائریکٹر ہیں پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے. ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم احمد چنوئی صاحب، ویلکم ٹو دا شو. وعلیکم السلام. احمد چنوئی صاحب کیا کہیں گے؟ اسٹاک مارکیٹ میں آج تھوڑا سا چینج دیکھا گیا، بہت ایکسٹرا گراوٹ دیکھی گئی اور پھر اس کے بعد ریکوری بھی دیکھی گئی، اور اس پورے ویک کے اندر ایک کافی فلیٹش، ایک کافی نیگیٹو ہم کہہ سکتے ہیں، یا پروفٹ ٹیکنگ کہہ لیں، یا پھر ایک کہہ لیں کہ تھوڑا سا بجٹ سے پہلے کاشسنس جو کہ ایک ڈر کی صورت اختیار کر گئی. کیسے دیکھتے ہیں ان تمام چیزوں کو؟ بہت بہت شکریہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ پورا ہفتے میں ہم نے تقریباً 4000 پوائنٹ کی گراوٹ دیکھی ہے، اور یہ بہت بڑا جولٹ ہے جو اسٹاک ایکسچینج کو آیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی پروفٹ ٹیکنگ نہیں ہے. اس میں صرف اور صرف ان لوگوں نے جن کے ذاتی مفادات تھے انہوں نے یہ رومرز پھیلائی ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ 45% کیپٹل گین ٹیکس کرنے جا رہا ہے. جو اوور آل ٹیکس اسٹرکچر ہے اس میں تقریباً ہم 70% کے قریب ٹیکس میں چلا جائے گا کارپوریٹ سیکٹر کے لیے، بڑے سیکٹر کے لیے. اور اس میں یہ بھی ہوا کہ میکسیمم ٹیکس سلیب کو جو ہے وہ 45% کیا جائے گا. بلا بلا بہت ساری رومرز تھی، اور ان رومرز کے نتیجے میں لوگوں نے جو ہے وہ پینک سیلنگ کی اور لوگوں نے اسٹاک مارکیٹ کو کافی گرا دیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں بڑی مشکل سے اس 2 سال کے اندر گورنمنٹ نے ایک ایشورنس دی. جو بھی گورنمنٹ رہی ہے ہمارے ساتھ، انہوں نے نہ صرف یہ ایشورنس دی کہ ہمارے پاکستان جو ہے وہ کہیں ڈیفالٹ کرنے خدا نخواستہ نہیں جا رہا، اور ہم نے اپنے سارے اسٹرکچرز کو بہتر کیے. ہم نے اپنے فسکل ڈیفیسٹ کو کم کرنے کی بات کی، ہم نے اپنے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو، ٹریڈ ڈیفیسٹ کو کم کرنے کی بات کی. الحمدللہ جہاں ہمارا $26 بلین جو ہے وہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا، اور اس کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو اب تقریباً اگر ہم مئی میں جا کے دیکھیں تو صرف $500 ملین پہ آ جاتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں جون میں وہ وائپ آؤٹ بھی ہو جائے گا. تو یہ ایک بہت بڑا لیپ فارورڈ ہے، ایک بہت بڑا جو ہے وہ کنسٹرکشن ہے، اپنا کنسٹرکٹیو ایٹیٹیوڈ ہے گورنمنٹ کی طرف سے. تو اس ایٹیٹیوڈ کے بعد جو ہے میں نہیں سمجھتا خدا نخواستہ کہ گورنمنٹ جو ہے اس اسٹاک مارکیٹ میں جو ہے وہ کوئی بڑا میجر چینج لے کر آئے. میں مختلف چینل سے یہ بات کر چکا ہوں کہ جی 2 سے 5% کا ایڈجسٹمنٹ کسی بھی صورت میں کہیں بھی ہو سکتا ہے. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جہاں ہم نے 9.5 ٹریلین ٹیکس کرنے تھے اس سال، اور اس کی جگہ 12-13 ٹریلین کی ہم اگلے سال بات کر رہے ہیں، تو ایک 30% کا رائز آتا ہے. جو 30% کے رائز میں
کہیں نہ کہیں تھوڑا تھوڑا کر کے اسٹرکچرل اور اپنا پرائس ایڈجسٹمنٹ کر کے یہ ٹیکسز جو ہیں وہ پورے ہوں گے. تو اس میں بہت لمبا چوڑا فرق کسی بھی انڈسٹری کو نہیں آئے گا. تھوڑا تھوڑا کنٹریبیوشن اگر سب کی طرف سے آ گیا تو انشاءاللہ ہم یہ 12-13 ٹریلین کا جو ٹارگٹ ہے وہ بھی اچیو کر لیں گے. چنائے صاحب کافی ڈیٹیل آپ نے مارکیٹ کے حوالے سے بتایا ہے. مانیٹری پالیسی بھی اناؤنس کی جا رہی ہے منڈے کے دن. آپ کا کیا سٹانس ہے؟ کیا لگتا ہے آپ کو، خاص کر جو ہمارے پاس انالیسز ہوا اور جتنے تمام انالسٹ آتے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اس بار کچھ نہ کچھ کمی ضرور کی جائے گی. آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیے 2 فیکٹرز ہیں اس میں. ایک سب سے بڑا فیکٹر یہ ہے کہ ہمارا جو ایئر آن ایئر جو انفلیشن ہے وہ 11.3 سم تھنگ آ گیا ہے اور ہمارا انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ 21.3 ہے تقریباً. تو یہ 10% کا کبھی بھی ڈفرنس اور گیپ نہیں رہا. انفلیشن کو جو ہے وہ ہمارے ڈسکاؤنٹ ریٹ سے جو ہے وہ ہمیشہ میجر کیا جاتا ہے. تو جہاں انفلیشن کم آیا ہے وہاں ڈسکاؤنٹ ریٹ بھی جو ہے وہ 2-3% کی کمی ہم دیکھ سکتے ہیں. لیکن اس وقت جو حالات چل رہے ہیں جہاں ہم مانیٹری پالیسی کی ٹائٹنگ کی بات کر رہے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ تھوڑا بہت ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ ضرور ہوگا اور لوگوں کو ریلیف بھی ملے گا، انڈسٹری کو ریلیف ملے گا اور انٹرسٹ ریٹ میں جو ہے وہ ہم نیچے کی طرف گراوٹ دیکھ سکتے ہیں. رائٹ. چنائے صاحب ایک چیز اور وہ جو کہ یہ واضح ہونا ضروری ہے کہ اسٹاک مارکیٹ کا اسٹانس تھوڑا سا نیگیٹو ہو گیا. انویسٹرز کو کیا ایڈوائز کریں گے کہ بجٹ آ رہا ہے اور مارکیٹ میں یہ رومر جس طریقے سے سپریڈ ہو جاتے ہیں، جیسے آپ نے ذکر کیا اپنے انٹروڈکٹری کامنٹ میں کہ پہلے بھی تھوڑا ڈیفالٹ کے خطرات اس ٹائپ کی چیزیں پھیلا کے ڈاؤن کرنے کی کوشش کی گئی، تو ابھی بھی مارکیٹ میں کتنا چارم موجود ہے؟ آپ کیسے انوائٹ کریں گے انہیں؟ دیکھیے میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں، یہ میری ذاتی رائے ہے کہ انویسٹرز کو جو ہے وہ اسٹاک مارکیٹ میں اس وقت پیچھے ہٹنے کی ضرورت نہیں ہے. پورا انویسٹمنٹ جو ہے جو وہ پلان کیا ہوا ہے وہ ضرور لے کر آئیں. کہیں پینک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں یہ ایشورنس اس لیے دے رہا ہوں کہ یہ میرا جو اپنا مشاہدہ ہے پوری اکنامک ٹیم کے ساتھ، گورنمنٹ کی ٹیمز کے ساتھ اور حالات کے ساتھ، تو اسٹاک مارکیٹ میں تو ابھی الحمدللہ بڑی گنجائش موجود ہے. اور یہ 3-4 ہزار پوائنٹ جو ہم نے کم دیکھے ہیں اس وقت، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارے اسپیکولیٹرز ہیں جو اس مارکیٹ کو نیچے لا کر یا جو اس ریس میں پیچھے رہ گئے ہیں کہ ہم نے مال وقت پہ نہیں خریدا، وہ اب اٹیمپٹ کریں گے کہ جی مال خریدیں. تو انویسٹر اگر لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کے ساتھ آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو اس میں کوئی پینک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ مارکیٹ جو ہے وہ بڑی پازیٹیو نظر آتی ہے اور پاکستان کا اوور آل جو آؤٹ لک ہے وہ بہت بڑا پازیٹیو ہے. جہاں پاکستان کا آؤٹ لک پازیٹیو ہو وہاں میں سمجھتا ہوں کہ تمام مارکیٹیں جو ہے وہ آگے جا کے بہترین پرفارم کریں گی. رائٹ. دیر از نیور ٹو لیٹ، ہم کہہ سکتے ہیں نا. تھینک یو سو مچ. احمد چنائے صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، کافی ڈیٹیل انالیسز، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ کے اندر کافی چارم موجود ہے. وہ انویسٹرز جو ابھی ویٹ کر رہے تھے کہ مارکیٹ میں ڈپ آئے تو دس از دا ڈپ، کیونکہ جیسے ہی انٹرسٹ ریٹ اگر تھوڑا سا بھی کم کیا جاتا ہے یا کمی واقع ہوتی ہے تو مارکیٹ اس کو بہت اچھے طریقے سے ریئیکٹ کرے گی. ہمارے ساتھ راجہ کامران صاحب بھی موجود ہیں، سفیان آڈیا صاحب بھی موجود ہیں. میں راجہ صاحب سے پوچھنا چاہوں گی، راجہ صاحب ایک طرف ٹیکسز کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، ہم نے مارکیٹ کو بھی ڈسکس کیا، پراپرٹی سیکٹر پہ بھی ہم سفیان صاحب سے بات کر رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے انڈسٹریل گروتھ کے لیے کون کون سی چیزیں ہیں جو ابھی بجٹ کے اندر واضح ہونا ضروری ہیں؟ خاص کر اگر ہم ٹیکسز کے حوالے سے بات کریں تو کارپوریٹ ٹیکس آلریڈی ہائی ہے. کس سیکٹر کو آپ سمجھتے ہیں اس بار ٹیکس نیٹ میں لایا جائے گا؟ کیونکہ محمد اورنگزیب صاحب کا فرسٹ بجٹ ہے یہ، ایک پولیٹیکل گورنمنٹ کا فرسٹ بجٹ ہوگا یہ، اور پھر اس بجٹ سے کافی امیدیں بھی ہیں لوگوں کو، کیونکہ ایک عرصے بعد ایک پاورفل گورنمنٹ بجٹ دینے جا رہی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ کافی عرصے سے اس اسٹیبلٹی کے لیے، اس اکانومک اسٹیبلٹی کے لیے ویٹ کر رہے تھے ہم، جو کہ اب آ چکی ہے. تو یہ کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں آپ کے پریویس پروگرام میں بھی میں نے کہا تھا، میں اس کو ریپیٹ کروں گا کہ یہ نئی گورنمنٹ نہیں ہے، یہ ایک پچھلی گورنمنٹ کا تسلسل ہے جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مل کر بنائی تھی. ایک کولیشن گورنمنٹ تھی، اس میں میجورٹی پارٹنر یہ دو ہیں، باقی اور چھوٹے پارٹنرز بھی ہیں. دونوں کا اکانومی کے لحاظ سے اور پرائیویٹائزیشن پہ ایک ڈیفرنٹ اوپینین اور پوائنٹ آف ویو ہے. تیسرا پاکستان کی اکانومی کو افیکٹ کرتا ہے ایک ایکسٹرنل سیکٹر، وہ ہے آئی ایم ایف. یہ 3 پوائنٹ آف ویو اس وقت مل کر بیٹھے ہیں اور یہ پاکستان کی اکانومی اور بجٹ کی راہ کو تعین کر رہے ہیں. دیکھیں کوئی بھی بجٹ ہوتا ہے نا، وہ محض ٹھنڈے عدد و شمار نہیں ہوتے یک بستہ. یہ کسی بھی گورنمنٹ کی پولیٹیکل جو ایجنڈا ہے کہ وہ کس طرف معیشت کو لے کے جانا چاہتی ہے، اس کی سوچ کیا ہے، اس کی وہ آئینہ دار ہوتی ہے. مثال کے طور پہ اگر ہم دیکھیں تو پیپلز پارٹی نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دیا، اس پر وہ بہت فخر کرتے ہیں.
اور وہ سمجھتے ہیں کہ اس پہ مزید اضافہ ہونا چاہیے. نون لیگ کا جو ایجنڈا رہا ہے وہ ذرا ڈیولپمنٹ رہا ہے. پیپلز پارٹی پرائیویٹائزیشن کے اگینسٹ تھوڑی سی سوچ رکھتی ہے, مگر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ پرائیویٹائزیشن میں بھی ہم نے پیپلز پارٹی کے ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو دیکھے کہ جیسے پی آئی اے کے شیئرز بے نظیر بھٹو نے آ کے اسٹاک مارکیٹ میں لانچ کیے. ان کا ایک طریقہ کار پہ اختلاف ہو سکتا ہے مگر عمل کا اختلاف نہیں ہے کہ نجکاری ہونی چاہیے. اب جیسے پیپلز پارٹی ہے سندھ میں سب سے زیادہ جو ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ کام کر رہی ہے, تھرکول پہ کر رہی ہے, سڑکوں پہ کر رہی ہے. تو ایک نیا ماڈل ایوالو ہو رہا ہے اس وقت. اور جو ڈفرینس آف اوپینین ہے میں سمجھتا ہوں سیاست میں, پالیٹکس از دا آرٹ آف پاسبل. سیاست میں ممکنات ہوتے ہیں, بہت ہی مختلف لوگ آپس میں دشمن ہوتے ہیں, مگر جب ایک ٹیبل پر بیٹھتے ہیں تو ڈسکس کر کے کوئی ایک نئی راہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. اور یہی سولوشن ہماری اکانومی کو بھی چاہیے. جی, ہماری اکانومی کو بھی ایک نئی سوچ, ایک نیا سولوشن, ایک ہائبرڈ سولوشن چاہیے کہ ہم نہ بالکل ہی پرائیویٹائزیشن کی طرف چلے جائیں, نہ ہم بالکل گورنمنٹ کے رلائی پر ہو جائیں. ہمارے پاس ایک ون ون سچویشن آنی چاہیے اور لوگوں کی سوچ اور ان کی امیدوں کے مطابق آنی چاہیے. دیکھیں اب بجٹ میں نا عوام کا بہت زیادہ انحصار نہیں رہا. بجٹ میں پہلے ہیوی سبسڈیز ہوا کرتی تھی جو اب ختم ہو گئی. ہاں ٹیکسیشن کے معاملات ہیں جس سے براہ راست عام آدمی متاثر ہوتا ہے, انویسٹر متاثر ہوتا ہے. یہی وجہ ہے اس بار ڈائریکٹ ٹیکسز کے اوپر زیادہ فوکس کیا جا رہا ہے, انڈائریکٹ ٹیکسز کم کیا جا رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں, ابھی بڑی اچھی بات آپ نے سٹارٹ میں کی تھی کہ ایگریکلچر جو پروڈکٹس آئی ہیں اس بار, جو بمپر کراپس آئی ہیں, اس کا بڑا ایک واضح امپیکٹ آیا ہے. جیسے غریب لوگوں کے اوپر ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو اشیاء خورد و نوش ہے ان میں واقعی کمی آئی ہے, اور ان کی قیمتوں کی کمی کی وجہ سے تھوڑا سا انفلیشن بھی ڈاؤن آیا ہے. دیکھیں میں ایک گورنر اسٹیٹ بینک کو سن رہا تھا, ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک کو. ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان نے جتنی زرعی اجناس امپورٹ کی ہیں یہ اس کے مساوی ہیں جو ہمارا آئی ایم ایف کا اسٹینڈ بائی پروگرام ہے. یعنی ہمارا جو 3 ارب ڈالر سے زیادہ کی ہمارے پاس خوردنی تیل امپورٹ ہوتا ہے, ہمارے پاس گندم امپورٹ ہوئی ہے, اور دیگر جو چیزیں ہم امپورٹ کرتے ہیں خوراک کے حوالے سے. اس کے اوپر تو پرائم منسٹر صاحب نے جو آپ اگر انٹرم کی بات کر رہے ہیں تو پرائم منسٹر صاحب نے ابھی ایک تھوڑی سی انکوائری بھی کی ہے اس کے اوپر. نہیں, وہ انکوائری کا ایک الگ معاملہ ہے, میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں. یعنی اگر ہم اپنی ایگریکلچر کو اچھا کر لیں تو ہمیں آئی ایم ایف پروگرام کی ضرورت نہیں ہے. ایک میں آپ کو یہ پوائنٹ آف ویو دینا چاہ رہا تھا. دوسرا بات یہ ہے, دیکھیے ہمارے پاس ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو جو ہے وہ بہت کم ہے. ہمارا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو 10% سے بھی کم ہے, جس کو کم از کم جو ہے 20% پر ہونا چاہیے. اور ہمارا ٹیکس ریٹ بہت ہائی ہے. ٹیکس ریٹ ہمارے پاس تقریباً 29% کارپوریٹ ٹیکس ہے, اس کے اوپر 10% سپر ٹیکس ہے. تو یہ تقریباً ملا کے 40% ہو جاتا ہے. جی, یہ ٹیکسیشن بہت ہائی ہے. ہمیں ٹیکس ریٹ کو لو کرتے ہوئے ہمیں ٹیکس بیس کو بڑھانا ہوگا. ٹیکس بیس کو بڑھانے کے لیے اب دیکھیے کہ موجودہ جو وزیر خزانہ ہیں وہ اس کو کس طرح سے لیتے ہیں. یہ بہت ویژنری ہیں. میں اورنگزیب صاحب کو بطور ایچ بی ایل کے پریزیڈنٹ اس کے کافی انٹریکشن رہا ہے. دیکھیں انہی کا ایک ویژن تھا, انہوں نے ایگریکلچر کے حوالے سے ایچ بی ایل کی ایک سبسیڈری بنا دی. وہ ایگریکلچر کی مصنوعات, بیج, کھاد میں اسٹینڈرڈائزیشن لا رہی ہے. جب اچھا بیج, اچھی کھاد اور اچھی مشینری اس کو دستیاب ہوگی کسان کو, تو آپ کی فی ایکڑ پیداوار میں اضافہ ہوگا. جب آپ کی فی ایکڑ پیداوار میں اضافہ ہوگا تو آپ دیکھیے گا کہ اس سے ہماری جو چھوٹا کسان ہے وہ خوشحال بھی ہوگا, اور پاکستان کو جو امپورٹ پڑ رہی ہے پاکستان ایکسپورٹ کرنے کے قابل ہوگا. دیکھیں ہمارے پڑوس میں 2 ملک ایسے ہیں جو غذائی قلت کا شکار ہیں. نمبر افغانستان ہے, دوسرا ایران کو زرعی انپٹ کی ضرورت ہوتی ہے. تو ان دونوں کو ہم اپنے ذہن میں اپنی پالیسی کا حصہ بناتے ہوئے دونوں کی ضروریات کو اپنی ایگریکلچر پالیسی کو بنائیں کہ ہمیں کتنی گندم چاہیے کہ ہم افغانستان کو بھی بیچ دیں, ایران کو بھی بیچ دیں, اور ہمارے پاس اپنی گندم کی ضرورت موجود رہے بلکہ سرپلس رہے. دوسرا یہ ہے کہ چاول دونوں ملکوں کو بیچ کے ہمارے پاس کتنا بچتا ہے, چاول تو ویسے بھی ہم انٹرنیشنل پرائس پر لے رہے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ ہمیں ایگریکلچر میں خوردنی تیل پر کام کرنا ہوگا. دیکھیں ایک تو پام آئل کے حوالے سے سندھ حکومت نے ایک پائلٹ پروجیکٹ کیا ہے, مگر اس کو ابھی تک جو ہے کمرشل بنیادوں پہ شروع نہیں کیا گیا. اس کو شروع کیے جانے کی ضرورت ہے. اور ہمارے پاس آلٹرنیٹ بہت ساری چیزیں موجود ہیں. تیسرا یہ ہے کہ ہمارے پاس سورج مکھی اور سرسوں کے تیل, سرسوں کے بیج بہت اچھے ہیں, مسٹرڈ آئل کے, تو اس کو ہمیں فروغ دینا چاہیے, جو صحت کے لیے بھی زیادہ اچھے ہیں, پام آئل سے زیادہ اچھے ہیں. تو ہمیں جو لوکل سیڈز ہیں
اس کو بڑھانا چاہیے اور پالم آئل کی پروڈکشن کو جو مقامی ہے اس کو بڑھانا چاہیے، تاکہ ہمارے پاس جو خوردنی تیل میں ہمارے پاس جو دھچکے آتے ہیں وہ بہت شدید ہوتے ہیں. 300-400 روپے پر لیٹر جو ہو جاتا ہے خوردنی تیل، جو کہ عام آدمی کی خوراک کو اور اس کی فوڈ کو بھی متاثر کرتا ہے. یہ بہتر نہیں ہے کہ ہم اپنے جو لوکل آئلز ہیں ان کو پروموٹ کریں. ہم لوکل آئلز کی جو صحت جو بخش بھی ہے ہیں. وہ جو صحت بخش بھی ہیں، اس حوالے سے ہمیں پالیسی سازی کرنے کی ضرورت ہے اور لوکل پام آئل کی پروڈکشن کو ہمارے بڑھانے پاس کی ضرورت کارن ہے. بھی ہے، ہمارے پاس آپ نے سورج مکھی کا جی ذکر کارن کیا. ہے، سورج مکھی ہے، تل ہے. تل اس بار آپ کو میں بتاؤں کہ سب سے زیادہ امپورٹ ہوئے ہیں، ایکسپورٹ ہوئے ہیں اور چین نے سب سے زیادہ لیے ہیں. اور کل ٹی ڈی اے پی نے خبر جاری کی ہے کہ ریفریجریٹڈ کنٹینر میں ہم نے چین کو جو ہے چیری بھی ایکسپورٹ کی ہے. سو ہمارے پاس اب کھل رہا ہے. دیکھیں پوری دنیا کو فوڈ کی ضرورت ہے اور ہمارے ریجن میں فوڈ گروئنگ کی بہت اچھی پراسپیکٹس موجود ہے، کیونکہ ہمارے دریا 12 مہینے بہتے ہیں. ہمارے پاس خشک سالی نہیں ہے، ہمارے پاس بڑا نہری نظام ہے، ہماری زمین بہت فرٹائل ہے. کہیں ہم یو اے ای، سعودی عرب، خلیجی ملکوں اور چائنا، ایران اور افغانستان، 6 ملک ایسے ہیں جن کے لیے ہم فوڈ باسکٹ بن سکتے ہیں اور ہمارے پاس اس کا پوٹینشیل اور موجود ہے. اپنی اسٹرینتھ یہیں پہ ڈھونڈنی چاہیے. میں سفیان صاحب کو کامنٹ میں شامل کروں گی. سفیان صاحب، ایک طرف ہم نے ایگریکلچر پروڈکٹس کے حوالے سے بات کی، دوسری طرف ہم تھوڑی سی کنسٹرکشن ایکٹیویٹی جو کہ لینڈ سے ہی تعلق رکھتی ہے اس کے بارے میں بات کریں گے. دوسرا یہ کہ ورٹیکل کنسٹرکشن بہت زیادہ آپ نے کہا کہ کراچی میں بھی ہو رہی ہے، اور دوسرا یہ کہ آباد کے پلیٹ فارم سے زیادہ تر یہ دیکھا جاتا ہے کہ ورٹیکل کنسٹرکشن کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے. تو اس کے اوپر بتائیے کہ آج کل ایکٹیویٹیز کیسے ہو رہی ہیں. سیپیک کا آپ نے ذکر کیا کہ سیپیک میں دوبارہ ایکسپینشن کی بات کی جا رہی ہے اور تھوڑا سا یہ بات کی جا رہی ہے کہ جو اوور ڈیو ورک تھا وہ کیا جائے، پراپرلی سارا کام کیا جائے. تو اس کے بارے میں کیسے دیکھتے ہیں؟ پھر پی ایس ڈی پی جو کہ بجٹ کی مد میں جب آئے گا اس میں بھی ایک اچھا اماؤنٹ مختص کیا جائے گا، تو اس سے کتنا زیادہ فائدہ ہوگا؟ دیکھیے میں اس میں ہی سمجھتا ہوں کہ جو سی پیک کے حوالے سے اب فیز 2 کے اندر ہم جا رہے ہیں. فیز 1 تو ہمارا آلریڈی کمپلیٹڈ ہے. چائنا جو گوادر ایئرپورٹ ہے اس میں بھی ٹیسٹ لینڈنگ ہو چکی ہے الحمدللہ، اور چیزوں کو آگے وہاں بھی بڑھایا جا رہا ہے. اور آج بھی وہاں پہ ڈسکشن ہوئی ہے گوادر کے حوالے سے کہ اس کو سیف سٹی اور ساری چیزیں اکنامک ہب بنایا جائے. اور جہاں تک رہی کنسٹرکشن ایکٹیویٹی کے معاملات، اور آپ نے کہا کہ جو آباد ورٹیکل، آباد سے ورٹیکل نہیں، آباد ہاریزونٹل بھی کرتا ہے. کراچی شہر میں جو زمین ہے وہ اس کی لینڈ ویلیو اتنی ہو گئی ہے کہ وہاں پہ لو رائز بننا فیزیبل نہیں ہے. دنیا میں تو خیر جو 50 سٹوری ابو ہے اس کو ہائی رائز کہا جاتا ہے، یہ تو مڈ رائز بلڈنگز ہیں جو یہاں بن رہی ہیں. اور سیکنڈلی ابھی میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ابھی جس طرح بھائی نے ذکر کیا وہ بالکل صحیح کہا کہ ہم لوگوں کو میکسیمم لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی ضرورت ہے. اس وقت وہ لوگ جو ٹیکس پیئرز نہیں ہیں، ہم ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں بھی دیکھ رہے ہیں، گورنمنٹ اپنا ٹیکس نیٹ کو انہی لوگوں کو مزید ٹیکسیشن چارج کرنے جا رہی ہے جو لوگ ٹیکس نیٹ میں نہیں ہے. خیر ابھی 9% لاسٹ ایئر اسحاق ڈار صاحب نے آباد کی مشاورت سے ہم نے وہاں مشورہ دیا کہ آپ جو نان فائلرز ہیں، ہم آباد بھی چاہتی ہے اس کو ڈسکریج کیا جائے، جو فائلر جو ہیں ان کو انکریج کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جب ٹیکس ایونیوز کا ایڈوانٹیج ملے تو وہ ٹیکس نیٹ میں آئیں اور اپنا کو رجسٹر کرائیں. اسی طریقے سے میں یہ آباد کے سارے ممبرز فائلر ہیں؟ جی آباد کے سارے، آباد کا ممبر بن ہی نہیں سکتا جب تک وہ فائلر نہ ہو. ہم اپنی کسٹمرز کی بات کر رہے ہیں جو ہم سے جو آ کے فلیٹ خریدتا ہے یا جو گھر خریدتا ہے، مکان خریدتا ہے، ان لوگوں کو بھی ہم انکریج کریں کہ وہ بھی سب فائلر بنیں اور نان فائلر کو وہ مکان خریدنا اس کے لیے امپاسبل ہو جائے. تو اس کے اوپر جو مشاورتی ان کی کمیٹی تھی انہوں نے کہا اس کو ہم بالکل ہی ڈسکریج نہیں کر سکتے، ہم اس کو ڈسکریج اس طریقے سے کر سکتے کہ ان کا ٹیکس نیٹ پہ ہم زیادہ وہ کرتے ہیں کیونکہ وہ ایک ضروریات زندگی ہے، وہ خرید سکتا ہے. تو اسی طریقے سے ابھی جس طرح کے ہماری امپورٹس ہیں، اگر ہم دیکھتے ہیں پاکستان سٹیل مل کی نشکاری ہو جاتی ہے اور صرف وہ سٹیل مل چلنے سے ہمارا کوئی 300 سے 400 ملین ڈالر کی سیونگ ہے اس وقت. یہ اتنی اسٹیٹ آف دی آرٹ اپنے زمانے کی مل لگی ہوئی، اس میں تھوڑی بہت اپ گریڈیشن ہو جائے، یہ آئرن اور سے ہمیں سٹیل کے بلٹس بنا کے دے سکتی. اس وقت جتنی بھی لوکل ری رولنگ ملز ہیں پاکستان کے اندر جو موجود ہیں وہ سب سکریپ امپورٹ کرتی ہیں اور اس کے اندر ہم بے تاشا وہ ہم اس وقت ہمارا آئرن اور ہم ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں چائنا کو اور دوسرے ممالک کو جس کی قیمت بہت کم ہے، اور ہم اس کے مقابلے میں سکریپ امپورٹ کرتے ہیں پوری دنیا سے جس کی قیمت بے تحاشا زیادہ ہے. تو ہم اپنے منیمم 300 to 400 ملین ڈالر تو ایک پاکستان سٹیل مل کو رن کرنے سے ہم سیو کر لیں گے. اس کے اندر خالی یہ سیو نہیں کریں گے، ہم اپنی کنسٹرکشن ایکٹیویٹی کے اندر جو اس وقت ہم 2.5 لاکھ اور 2,60,000 روپے ٹن سریا خرید رہے ہیں، اس کی کاسٹ کم سے کم بھی 70-80 ہزار روپے پر ٹن نیچے چلی جائے گی.
और इकॉनमी लोगों को फिर हम सस्ते मकानात प्रोवाइड करने में सक्सेसफुली पहुंच सकेंगे। तो ये इन छोटी छोटी चीज़ों को अगर हम दुरुस्त कर लें, इसको दुरुस्त सिम में ले आए, कोई डिसीजन ले, कोई आगे आके खड़ा हो जाए गवर्नमेंट की तरफ से, तो ये चीज़ें बहुत बेहतर हो जाएंगी। अभी भी हम देख रहे हैं कि डिलेस हो रहे हैं, कुछ क्या किन किन बिना पे हो रहे हैं, ये गवर्नमेंट बेहतर जानती है। जो PIA की प्राइवेटाइजेशन है या दूसरे सेक्टर्स हैं, हम तो कहते हैं कि इसको भी जो स्टील मिल है उसको भी जल्द से जल्द प्राइवेटाइज किया जाए और उसको स्टार्ट भी कराया जाए। तो इसी तरीके से अगर हम देखें कि अगर हम अपने जो लोगों को जो सस्ते मकानात दे रहे हैं, अगेन उसी पर प्रेस इसलिए करूँगा क्योंकि हमारी बहुत बड़ी हाउसिंग की शॉर्टेज है। जो गरीब लोग हैं, जो मिडिल क्लास लोग हैं, वो अफोर्डेबल हाउसिंग नहीं है। गवर्नमेंट को आज भी कोई पॉलिसी बनानी चाहिए और उसके ऊपर अफोर्डेबल हाउसिंग पे लाना चाहिए लोगों को। सेकेंडली, इंटरेस्ट रेट को हाउसिंग सेक्टर के लिए जो फर्स्ट होम बायर्स हैं उसके लिए प्रमोट किया जाए। 7E के हवाले से भी अगर आप देखें तो जो उसकी सेकंड प्रॉपर्टी है उसको टैक्स उसको जाना चाह रहे हैं। तो दुनिया में कहीं भी डबल टैक्सेशन नहीं है। जो भी प्लॉट अपना खरीद व फरोख्त करता है उसके ऊपर हम एडवांस टैक्स जो भी खरीदता है उसको देना पड़ता है। ये तो गवर्नमेंट NUF तो लगा सकती है। और अगेन ये 18वीं तरमीम के बाद ये तो प्रोविंशियल राइट है और प्रोविंस उसके ऊपर ऑलरेडी प्रॉपर्टी टैक्स ले रही है। प्रॉपर्टी टैक्स लेने के बाद FBR ने अगेन एक 7E भी लगा दिया, जो कि एक बड़ा अनजस्टिफाइड है। लोगों को डिस्करेज किया जा रहा है। लेकिन लोगों को डिस्करेज इस तरीके से ना किया जाए, कोई इसकी एक बेहतर पॉलिसी बना ली जाए। उनको कहा जाए कि आप इस पर अपना मकान तामीर कर लें, या कोई और ऐसी पॉलिसी हो जिसके अंदर लोग उसकी ऑप्टिमल यूटिलाइजेशन करें, ना कि वो डेड इन्वेस्टमेंट हो जाए। इस वक्त बहुत जगहों पे हम देखते हैं कराची शहर के अंदर कि FBR की वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा है और मार्केट रेट आज वहाँ कम है। इसकी जो DHA का एरिया है या ओल्ड टाउन के एरियाज़ हैं वो कैटेगरी 1 के अंदर हैं, और कैटेगरी 1 के अंदर रेट जिस तरीके से इनने बढ़े हैं पिछले कुछ सालों में, और इनसे डिस्कशन हुई थी कि एनुअली ग्रेजुअली बढ़ाया जाएगा, वो ग्रेजुअली से ज़्यादा भी बढ़ाया गया है। इस टैक्सेशन और FBR वैल्यूएशन, जो प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन जिसके ऊपर वो जिसे बोलते हैं आप लोग, जिसको ऊपर वो टैक्स ले रहे हैं। अभी अगेन इनने कहा है कि हम जो 3% एडवांस टैक्स था उसको 7% पे एडवांस टैक्स को लेकर जा रहे हैं, और प्लस वैल्यूएशन वो करना चाह रहे हैं, उसकी वैल्यूएशन प्रॉपर्टी की भी बढ़ाएंगे। तो ये डबल टैक्सेशन अगेन जो ज़्यादा हो जाएगा। तो इसकी वजह से हम देख रहे हैं पिछले 2 महीने से रियल एस्टेट सेक्टर परफॉर्म ही नहीं कर पा रहा। तो इसमें क्या कोई फाइलर और नॉन फाइलर का डिफरेंस है या सबके लिए? नॉन फाइलर का तो इस वक्त 9% है, जिसकी अंदर बातें की जा रही हैं कि शायद वो 18% तक लेकर जाएंगे। ठीक है, वो हम कहते हैं आप बिल्कुल नॉन फाइलर को डिस्करेज करें, मगर इस तरीके से जो फाइलर्स हैं उनको भी डिस्करेज ना किया जाए, क्योंकि वो तो होगा क्या कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर में वो इन्वेस्टमेंट करना ही रुक जाएगा। जिसको बहुत ही कोई मजबूरी है वो जाके खरीदेगा। अल्टीमेटली उसका सेटबैक बिल्डर्स पे और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री पे डायरेक्ट इस तरीके से आएगा कि उनके मकानात जो बिक रहे थे वो बिकने बंद हो जाएंगे। तो बिल्कुल अगर ऐसी बिल्कुल पॉलिसी भी नहीं बनाई जाए जिसके अंदर कि सारी एक्टिविटीज़ हॉल्ट पर हो जाए। हम आज भी कहते हैं कि अगर गवर्नमेंट को टैक्स लेना है, देखें इस वक्त अगर टैक्स बढ़ा देने से मसला हल नहीं होगा। हम इनको ये कहेंगे कि आप एक काम करें, जब टैक्स आपने 1% किया था आपकी ट्रांजैक्शन कितनी थी, आपको टैक्स रेवेन्यूज ज़्यादा थे। आज आपने टैक्स का आपने प्रोपोर्शनेट बढ़ा दिया, उसके अंदर आपकी कलेक्शन और कम हो गई। इसमें अल्टीमेटली क्या होगा, लोग अपने मकानात बेचेंगे और वो पावर ऑफ अटॉर्नीज करा लेंगे और टैक्स बचने से। देखिए रास्ते कोई ना कोई कहीं ना कहीं निकाल लेगा। अगेन वो गवर्नमेंट का लॉस होगा कि उसमें उनको टैक्सेशन नहीं आएंगे। लोगों की इनसिक्योरिटी होगी कि उनकी इतनी बड़ी प्रॉपर्टी हो किसी पावर ऑफ अटॉर्नी पे, तो वो एक अगेन लोगों को डिस्करेजमेंट पे जाएगा कि जो सिस्टम के अंदर है आप लोगों को सिस्टम में लाएं। और आप जो नॉन टैक्स पेयर्स हैं, जो टैक्स टू GDP रेशियो है ना, बिल्कुल भाई ने बिल्कुल सही कहा, उसको बढ़ाने की ज़रूरत है। उसको अलग मेजर्स हैं आप लोगों के उसके क्योंकि इस बार देखें टैक्स उनकी इंक्रीज किया जाएगा। जाहिर सी बात है कि हमारे पास टैक्स टारगेट इंक्रीज हो रहे हैं 9.2 9.4 से आपके पास 13.2 ट्रिलियन टारगेट की बात हो रही है। तो इट मींस कि इस टारगेट्स को मीट करने के लिए भी टैक्सेस बढ़ाना ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। देखिए ना, बहुत सारे गवर्नमेंट के पास मेजर्स हैं कि किसके मोबाइल की बिलिंग कितनी है, किसके घर में इलेक्ट्रिसिटी बिल कितना है, किसकी ट्रैवलिंग कितनी है, निकालें डेटा। तो पहले भी किया था, फिर उसके तो बाद वो निकालें डेटा, लोगों को लाएं टैक्स नेट के अंदर। देखिए लोगों को टैक्स नेट में बढ़ाने की जरूरत है। उन्हीं लोगों को हम स्क्वीज करते रहे, हम सैलरीड क्लास के ऊपर फर्दर टैक्सेस लगाते रहे, तो वो मैं समझता हूँ कि ज्यादा लोगों को गवर्नमेंट ने इतने काम किए तो इट मींस कि इस बार कुछ ना कुछ तो उन्होंने आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन रखा ही होगा। आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे, लेकिन उससे पहले मैं सवाल पूछ लूँ, एक थोड़ा सा गुफ्तगू को कट एंड क्रॉप करें। तो आपने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के हवाले
काफ़ी बात की और साथ साथ आपने कहा कि टैक्स इंक्रीज होना चाहिए, लेकिन उन टैक्स बेस बढ़ना चाहिए उन टैक्स पेयर्स पे नहीं जिनको टैक्स ऑलरेडी जो फाइल करते हैं। सुफियान साहब ने कहा कि यहाँ पर थोड़ा सा हमारे पास जो रियल इस्टेट सेक्टर है इसके अंदर थोड़ा सा टैक्स के हवाले से थोड़ा सा एक रिव्यू किया जाए, रिविजिट किया जाए, और जो ऑलरेडी फाइलर हैं या जो ऑलरेडी टैक्स दे रहे हैं उन्हीं की प्रॉपर्टीज़ को स्क्वीज़ ना किया जाए। तो इन दोनों चीज़ों को ज़रा मद्देनजर रखते हुए आप एक कॉमेंट दीजिए। देखिए, मैं अभी आपको उससे पहले खुशखबरी सुना दूं। पाकिस्तान की जो रेमिटेंसेस हैं, जो हमारे समंदर पार पाकिस्तानी हैं, उनकी जो रेमिटेंसेस का फिगर है वो स्टेट बैंक ने भी जारी किया है। 27 बिलियन रुपीस तक ये पहुंच गई, 27.1 बिलियन तक, और उम्मीद की जा रही है कि ये 30 बिलियन पर एंड करेगा फाइनेंशियल ईयर। सो ये एक बड़ा अच्छा है। और यही ऐड करके हमारी जो यानी कि हमारी इतनी बड़ी सनत इतनी ज़्यादा मराहत के साथ जो हैं वो 25 अरब डॉलर तक लाती हैं या उससे भी कम लाती है, मगर हमारे जो मेहनत कश पाकिस्तानी हैं जो अपनी ज़रूरियात के लिए पाकिस्तान अपनी रकम भेजती है अपने प्यारों के लिए, और वो 27 अरब डॉलर हो गई है। बराबर ही हो गया तकरीबन, जी, ये पैरेलल हो गया, जी पैरेलल नहीं बल्कि उससे आगे निकल गया। पाकिस्तान गया। का सबसे बड़ा रेवेन्यू अर्नर जो है वो समंदर पार पाकिस्तानी है। दुनिया में स्किल्ड लेबर की बहुत ज़रूरत है। यूरोप में है, यूके में है, जापान में है, कोरिया में है, इवन चाइना में है, कनाडा में है। तो हमें अपनी स्किल्ड लेबर पर तवज्जो देनी होगी, उनको स्किल के साथ बैरून मुल्क भेजना होगा ताकि वो ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी बेहतर कर सकें, अपने घर वालों की ज़िंदगी बेहतर कर सकें, बल्कि पाकिस्तान के लिए भी कमा सकें। दूसरी बात इन्होंने जो की है रियल इस्टेट की। रियल इस्टेट पे देखें, रियल एस्टेट और स्टॉक मार्केट का अगर आप प्रोपोर्शन देखें ना तो वो एक दूसरे का इन्वर्स है। जिस वक्त रियल एस्टेट में बूम आता है उस वक्त स्टॉक मार्केट नीचे चली जाती है, और जिस वक्त स्टॉक मार्केट में बूम आता है तो रियल एस्टेट नीचे चली जाती है। इसका मतलब ये है कि जो स्टॉक मार्केट में स्पेकुलेटिव इन्वेस्टमेंट हो रही थी वो अब इन्वेस्टमेंट जो है वहाँ से इन्वेस्टर निकल के स्टॉक मार्केट में आ गया है, क्योंकि उसको पता है कि यहाँ पे जो है अब रिटर्न्स आने वाले हैं। अब जो है ना यहाँ पे टैक्सेशन लगने वाली है, और स्टॉक मार्केट में हमें अपने आप को करके और अपनी जो लीगल पैसे उसको बढ़ाना होगा। नंबर 1 बात ये है। नंबर 2 बात ये है कि उन्हें ये भी नजर आ रहा है कि अब रिटर्न्स अच्छे आएंगे, कॉर्पोरेट परफॉर्मेंस अच्छी आएगी। दूसरी बात ये है कि जब ये पूरी स्पेकुलेशन यहाँ से खत्म हो जाएगी रियल एस्टेट सेक्टर से, तो फिर रियल बायर जो है वो एक्टिव होगा, उसके लिए प्राइसेस पर कोशिश हो जाएंगी। इस वक्त जो स्पेकुलेशन की वजह से जो बायर डिस्करेज हो रहा है वो एक बहुत बड़ा इशू है कि उसमें नहीं एंड बायर नहीं आ रहा। एक प्लॉट आप बताइए 15, 20, 50 लोगों की फरोख्त के हैंड्स चेंज करने के बाद किसी एक जो है उसको रियल बायर खरीदता है और वहाँ पे अपना घर बनाता है। ये जो इसमें जो स्पेकुलेशन होती है, इसमें जो बार बार हैंड्स चेंज होते हैं, प्रॉफिट टेकिंग होती है, ये नॉन प्रोडक्टिव है। इसको खत्म करना चाहिए और इसको डिस्करेज करना चाहिए। इसको कैसे खत्म कर सकते हैं? देखिए, इसको खत्म करने का सबसे बड़ा तरीका है कि आपके CNIC का डेटा आपके पास मौजूद है, रजिस्ट्री का डेटा आता है, और उसके जरिए जो है आप तमाम उसको ट्रैक करें, और जो इस किस्म के स्पेकुलेटिव बाइंग और सेलिंग में जिनके CNIC आ रहे हैं जरा उनके खिलाफ एक्शन लेना। अगर एक बंदे ने 10-10 फ्लैट बुक करवाए हुए हैं एक प्रोजेक्ट में, उसने 10-10 किस्म के जो है प्लॉट लेकर रखे हुए हैं, ये उन्होंने होल्डिंग की हुई है। जिस तरह से खुराक के जखीरा कर लिए जाते हैं, इस तरह लैंड होल्डिंग हो रही है। राइट, चलिए जी, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। सुफियान साहब, अगर आप कुछ ये एक लाइन में आंसर देना चाहें इस बात का। जिस तरह भाई ने बात की ना वो अपनी जगह सही है। आप क्रैकडाउन इस तरीके से, ये लीगल है। अगर कोई प्रॉपर्टी में कोई इन्वेस्टमेंट करता है, उसके पास पैसे हैं, वो टैक्स भरता है, वो जायज़ है पैसे उसके, वो खरीद सकता है प्रॉपर्टी, उसमें कोई दो राय नहीं। टैक्स भरने के बाद, टैक्स भरने के बाद वो खरीदे, वो एक नहीं वो 100 प्रॉपर्टी खरीदे। हम इस तरीके से और डिस्करेज करते हैं अपने लोगों को। लोग दुबई चले जाएंगे। ऑलमोस्ट हमारे पास 11 बिलियन डॉलर हमें इनकरेज करना है किसी ना किसी तरीके से। हमें ये पैसे जो बाहर ले जा रहे हैं ना, आप पैसे 11 बिलियन डॉलर अपने मुल्क में लगा लें। आज 27 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट है, मगर आप 47 बिलियन डॉलर नहीं मिलेगा। स्पेकुलेटिव जो बाइंग और एग्जैक्टली, आम आदमी के लिए भी कोई होना चाहिए। और सेलिंग होगी, उसको रोकना चाहिए। डिबेट बिल्कुल जारी रहेगी, नेक्स्ट प्रोग्राम में कर लेंगे। वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। थैंक यू सो मच। राजा साहब मौजूद हैं यहाँ पर। सुफियान साहब का बहुत बहुत शुक्रिया, जब तशरीफ लाया। आज के दिन हमने डिटेल डिस्कशन की। वाइंड अप करते हैं प्रोग्राम को। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।